मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम बिखरता समाज में आप हजरात का इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की भी नशिस्त का मौजू है शिर्क असग़र और उसके नुकसानात। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। मोहतरम नाजरीन, मैंने सूरह तौबा सूरह नंबर 9 की आयत नंबर 51 आपके सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से शिर्क असग़र में से एक छोटा शिर्क ज़िक्र करना है कि नहूसत और बदशगुनी शिर्क असग़र में से है। नहूसत और बदशगुनी किसे कहते हैं, क्या चीज़ है ये? आइए ज़रा समझते हैं। हम और आप अपने समाज में रहते हैं, अपने माशरे में रहते हैं, अपनी सोसाइटी में रहते हैं। हम ये देखते हैं, कुछ लोगों का ये ख्याल है और कुछ लोग ये समझते हैं। मिसाल के तौर पर क्या चीज़ समझते हैं? सुबह सुबह के वक्त वो घर से बाहर निकले, अगर पाँव में पत्थर लग गया, पाँव जो है पत्थर से टकरा गया, तो वो ये समझते हैं कि आज का पूरा दिन मेरा बेकार हो जाएगा, ख़त्म, वापस आ जाते हैं। क्या सोचते हैं? अब परेशानी तो बढ़ जाएगी। यही है बदशगुनी, नहूसत, पाप। उसी का तज़किरा इंशाअल्लाह बात करेंगे। इसी तरह हमारे समाज में कुछ लोग ऐसे हैं, जब वो अपने घर से निकलते हैं और सुबह सुबह के वक्त मांगने वाले ने हाथ फैला दिया, तो अब वो अपने दिमाग में ये रख लिए कि भाई दिन भर तो लोग मुझसे मांगते ही रहेंगे। कुछ लोग ऐसे भी हैं, अगर सुबह सुबह के वक्त दुकान पर पहुंचते हैं और दुकानदार ये ख्याल करता है, यहाँ दुकानदार बदशगुनी ले रहा है। दुकानदार क्या कहता है, अरे सुबह के वक्त आ गए और मैं आपको यूं ही उधार दे दूं। देखिए, बदशगुनी ले रहा है, बुरा ख्याल कर रहा है, उधार दे दूं, तब तो दिन भर लोग मुझसे उधार ही मांगते रहेंगे। और अगर सुबह सुबह के वक्त किसी ग्राहक ने ज़रा बाता बहस कर लिया, तू मैं कर लिया, तब तो दुकानदार का दिमाग गर्म हो जाता है और वो ये सोच लेता है कि अब दिन भर ऐसे ही ग्राहक मिलेंगे। यही है नहुसत, यही है पाप, यही है बदशगुनी। सुबह के वक्त को मनहूस समझ रहे हैं। सुबह के वक्त अगर हम घर से बाहर निकले और काली बिल्ली ने रास्ता काट दिया, आज का जतरा बेकार, सुहाना सफ़र नहीं है, सफ़र बेकार, लौट कर वापस आ गए। कुछ लोगों का ये ख्याल है, कुछ लोग ये समझते हैं कि चंद महीना मनहूस है, जैसे मुहर्रम का महीना मनहूस है, पापी है। मुहर्रम के महीने में शादी ब्याह नहीं करते, करते हैं क्या? खाले कपड़े पहन रहे। सफ़र के महीने में भी शादी ब्याह नहीं करते, बोलते महीना मनहूस है। कुछ लोग नंबर को भी मनहूस समझते हैं, यानी 13 नंबर की जो भी चीज़ रहे मनहूस। कुछ लोग साइड को, किनारे को, घर भी ऐसा बनाते हैं भाई उस किनारे का ना हो, उस किनारे का हो, वरना मनहूस, पाप। कुछ लोग ऐसे भी हैं हमारे समाज में जो ये कहते हैं, यार जब से मैंने शादी की है ना, परेशानी बढ़ गई, ये बीवी जब से घर पे आई है परेशानी ही परेशानी। कुछ लोग अपने बच्चे को मनहूस समझते हैं, पापी, ये जब से पैदा हुआ क्या हॉस्पिटल के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, बहुत परेशान हो गया हूँ, मनहूस। तो लोग ऐसे हैं हमारे समाज में। आप जाइए, शाम के वक्त अगर जाएंगे दुकान पर, तो दुकानदार ये कहेगा, भाई साहब देखिए अभी बत्ती बंद करने का वक्त है, इसलिए मैं इतने में दे रहा हूँ। अरे भाई वो क्या इतने में देगा? जब माँ के पेट में थे तभी सब कुछ लिख दिया गया है कि दुकान से क्या बिकने वाला है, क्या जाने वाला है, क्या आने वाला है, कौन ग्राहक आएगा, कौन नहीं आएगा। तो नाजरीन, आइए बात करें, देखें कि नहूसत और बदशगुनी ये भी शिर्क असग़र में से है। अगर हम इसी तरीके से रहे तो हमारा तौहीद कमज़ोर हो जाएगा, और ये सब चीज़ें तौहीद कमज़ोर होने की वजह से है। होना क्या चाहिए था, क्या समझना चाहिए? फ़ायदा पहुँचाने वाला अल्लाह, नुकसान पहुँचाने वाला अल्लाह, बिगड़ी बनाने वाले अल्लाह, बिगड़ी बिगाड़ने वाला अल्लाह। अल्लाह जब तक न चाहे कुछ नहीं हो सकता है, तमाम चीज़ अल्लाह के हाथ में है। इज़्ज़त देने वाला अल्लाह, जलील करने वाला अल्लाह। क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 26। कह दीजिए, ऐ अल्लाह, बादशाहों का बादशाह, तू जिसको चाहे मुल्क दे दे, जिससे चाहे मुल्क छीन ले, जिसको चाहे इज़्ज़त दे, जिसको चाहे जलील कर दे, सारी भलाई तेरे ही हाथ में, तू हर चीज़ पर कादिर है। तो तौहीद को मजबूत कीजिए। तौहीद जहाँ कमज़ोर रहेगा वहाँ मसला गड़बड़ हो जाएगा। चाहे सुबह के वक्त कोई ग्राहक आए या ना आए, अरे बाता बहस करे या ना करे, अल्लाह ने जितनी रोज़ी लिखी है वो मिलेगी, चाहे सुबह का वक्त हो। अगर 500 की नोट लेकर जाएंगे ना सुबह के वक्त, तो नाराज़ हो जाएंगे दुकानदार। क्या बोलेंगे, अरे भाई साहब कहाँ 500 की नोट लेकर आ गए, बाद में आइएगा, बाद में लेके आना चाहिए था। जबकि खुश होना चाहिए था कि अल्लाह तेरा शुक्र है 500 की पहले ही भेज रहा है, सुबह सुबह भेज रहा है, तो दिन भर अल्लाह तू भेजता रहेगा। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए हर चीज़ में। नहीं, तो ये सब चीज़
بڑے مسائل پیدا کر دیتی ہے، کیونکہ چھوٹی چیز ہے لیکن ہم اور آپ غلط چیز کی طرف جا رہے ہیں۔ بلی چاہے کالی ہو یا بلی چاہے سفید ہو، ارے بلی تو ہمارے گھر میں آنے جانے والی ہے، کچھ تو ہے نہیں۔ عربوں کا یہ عقیدہ تھا کہ جب وہ لوگ سفر پہ نکلتے تو فال لیتے، پرندے کو اڑاتے، اگر دائیں طرف جا رہا ہے تو بھائی سفر سہانا ہے، اور اگر بائیں طرف جا رہا بھائی سفر بیکار ہے، اس لیے نہیں جانے گا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں ہمارے سماج میں جو یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی دیکھیے، اگر رات میں الو آیا گھر پہ اور آواز کرنے لگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس رات اس گھر میں کسی نہ کسی کی میت اٹھنے والی ہے۔ نہیں بھائی، کس نے کہا ہے؟ اللہ جب موت لکھے رہے گا تبھی لوگ جائیں گے۔ موت سے کس کو رستگاری ہے؟ آج وہ تو کل ہماری باری ہے۔ لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے۔ توحید کو مضبوط کیجیے۔ جب توحید مضبوط نہیں ہے تو یہ مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جتنی بھی مصیبت آنے والی ہے سب کچھ اللہ نے پہلے سے لکھ دیا ہے، تو گھبرانے کی بات کیا ہے؟ مومن تو وہ ہے اللہ دیتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور اللہ اگر لے لیتا ہے تو صبر کرتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2999، عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ لہ خیر ولیس ذلک لأحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شکر فکان خیرا لہ وان اصابته ضراء صبر فکان خیرا لہ۔ مومن کا معاملہ بڑا عجب ہے، اور تمام بھلائی مومن ہی کے لیے ہے۔ اللہ دیتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ لے لیتا ہے تو صبر کرتا ہے۔ اس لیے عقیدہ توحید کو مضبوط کیجئے۔ کسی کے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، کوئی ہمارا بال بیکار نہیں کر سکتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، پوری دنیا کے لوگ مل جائیں ہمیں نقصان پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے۔ گھبرانے کی بات کیا ہے؟ سنن ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2516، وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ۔ سب لوگ مل کر فائدہ پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی فائدہ جتنا کہ رب نے لکھا ہے۔ سب لوگ مل کر نقصان پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی نقصان جتنا کہ رب نے لکھا ہے۔ تو نحوست، بدشگونی، پاپ، نقصان میں ہم ڈھونڈتے ہیں، تو ہمیں یہ خیال کرنا ہے، عقیدے کو مضبوط کرنا ہے، جب تک اللہ نہ چاہے کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے؟ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ تو توحید کو مضبوط کر لینے سے نحوست، پاپ، بدشگونی یہ ختم ہو جاتی ہے۔ نحوست، پاپ، بدشگونی جو ہمارا خیال ہے کہ عورت میں ہے، گھر میں ہے، گھوڑے میں ہے، یار جب سے میں نئے گھر میں گیا ہوں نا پریشان ہوں، جب سے میں نے نئی بائک لی ہے، نئی گاڑی لی ہے، پریشان ہوں۔ جی نہیں بھائی، یہ نہیں سوچنا ہے۔ برکت کی چیز ہے، عورت برکت کی چیز ہے، گھر برکت کی چیز ہے، سواری برکت کی چیز ہے، برکت کا ذریعہ ہے۔ حدیث کا اندر آیا سنن ابن ماجہ کتاب النکاح کتاب نمبر 9 حدیث نمبر 1993، لا شوم وقد یکون الیمن فی ثلاثہ فی المرأ والفرس والدار۔ بدشگونی نہیں ہے بلکہ برکت ہے تین چیز میں، عورت میں، گھوڑے میں، گھر میں، تو برکت کا ذریعہ ہے۔ عورت اگر ماں ہے تو ماں کے قدموں تلے جنت ہے، عورت اگر خالہ ہے تو خالہ گناہوں کے کفارے کا ایک ذریعہ ہے، عورت اگر بہن ہے تو جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے۔ تو عورت سراپا رحمت ہے۔ مسند احمد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 235، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کان لہ اختان فاحسن صحبتہما ما صحبتاہ دخل بہما الجنہ۔ جس نے دو بہن کی صحیح تربیت کر دی تو یہ دونوں بہنیں جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے۔ عورت اگر بیوی ہے تو بہترین لباس ہے، عورت اگر بیٹی ہے تو جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے۔ تو عورت تو برکت ہی برکت ہے، تو ہم اور آپ اس کو پاپ کیوں سمجھ رہے ہیں؟ برا بھلا کیوں بولتے ہیں؟ غلط کیوں کہتے ہیں؟ غلط کیوں تصور کر رہے ہیں؟ گھر کے اندر بھی برکت ہے، اللہ تعالیٰ نے نیا گھر دے دیا۔ گھر سکون کا ذریعہ ہے۔ جس کے پاس اپنا گھر ہے، جب وہ باہر سے آتا ہے تھکا مادہ ہے، اپنے گھر میں آرام کرتا ہے تو اس کو سکون مل جاتا ہے۔ سواری اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہے، اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ نحوست نہیں ہے، پاپ نہیں ہے، بھئی اللہ نے تکلیف لکھی ہے اس لیے ایکسیڈنٹ ہو گیا، اللہ کا شکر ہے اللہ نے زندہ رکھا ہے، اللہ نے موت نہیں دی۔ تو اللہ جس حالت میں رکھے، عقیدہ توحید کو مضبوط کریں گے تو بدشگونی ختم ہو جائے گی، ورنہ مسئلہ بڑا گڑبڑ ہے۔ یہ سب چیزیں ہمیں شرک اکبر کی طرف لے جا سکتی ہے۔ بدشگونی کرنا، بدشگونی لینا، نحوست سمجھنا، پاپ سمجھنا،
یہ ان لوگوں کا کام ہے جن کے پاس ایمان نہیں ہے، مومنوں کا کام نہیں ہے، اس لیے ایمان کو مضبوط کیجئے۔ فرعون کے بارے میں آیا اور فرعون کے حواری مواری کے بارے میں آیا کہ وہ لوگ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور مومنوں سے بدشگونی لیتے تھے، برا گمان کرتے تھے۔ ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا ہے۔ ناظرین اکرام، سلسلہ کلام جاری رہے گا، تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی کہ ایمان جس کا جتنا زیادہ مضبوط ہے وہ نحوست سے، پاپ سے دور رہے گا۔ نحوست سمجھنا، پاپ سمجھنا، بدشگونی لینا، یہ مومنوں کا کام نہیں ہے، یہ کافروں کا کام ہے، جو انکار کرنے والے ان کا کام ہے۔ سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 131، فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَٰذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ فرعون اور فرعونیوں کا کام یہ تھا، وہ یہ کہتے تھے فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَٰذِهِ، جب فائدہ ان کو حاصل ہوتی تو یہ کہتے جی ہماری طرف سے ہے، اور جب بھی مصیبت آتی تو یہ کہتے کہ یہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے ماننے والوں کی طرف سے ہے۔ جی نہیں، کہا جا رہا ہے ہر چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یہی طریقہ منافقوں نے بھی اپنایا، منافقوں نے بھی ایسا ہی کہا۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 78، وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِكَ قُلْ كُلٌّ مِّنْ عِندِ اللَّهِ فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا۔ جب فائدہ حاصل ہوتا تو کہتے اللہ کی طرف سے ہے، اور جب ذرا تکلیف ہو جاتی، پریشان ہو جاتے، تو یہ منافقین کہتے یہ آپ کی طرف سے ہے۔ آپ کہہ دیجئے قُلْ كُلٌّ مِّنْ عِندِ اللَّهِ، تمام چیزیں اللہ کی طرف سے۔ قل کل من عند اللہ فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا۔ کیا ہو گیا ہے ان کو، یہ لوگ سمجھتے کیوں نہیں ہیں، بات کو کیوں نہیں سمجھ رہے؟ صحابہ کرام بدشگونی نہیں لیتے تھے، اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنا ایمان ان جیسا بنانا ہے، کیونکہ صحابہ کرام کا ایمان کسوٹی ہے، معیار ہے، قریب پہنچنا ہے، کوشش کرنی ہے۔ آئیے ایک واقعے کے ذریعے سمجھتے ہیں۔ البدایہ والنہایہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 107 اور 108 پر حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے 20 ہجری کے واقعہ میں ایک واقعہ نقل کیا۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر کو فتح کیا۔ مصر کو جب فتح کیا تو مصر ان کے قبضے میں آ گیا۔ وہاں کے لوگ بدشگونی لیتے تھے اس طریقے سے کہ ان کا کاروبار دریائے نیل کے حساب سے چلتا تھا، دریائے نیل کے پانی سے وہ فائدہ اٹھاتے اور اسی میں ان کا کاروبار تھا۔ ان کے یہاں پاپ یہ تھا، بدشگونی یہ تھی کہ دریائے نیل اگر سوکھ جائے تو ایک آدمی کو دینا پڑے گا تاکہ دریا اس کو کھا جائے یا موج آ کر اس کو لے جائے، ختم کر دے، تو پھر اس کے بعد پانی کم نہیں ہوتا۔ یہ ان کا کہنا تھا، یہ ان لوگوں کا عقیدہ تھا۔ کیا ہوا، اتفاق سے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دریا کا پانی، جو دریائے نیل کا پانی تھا، وہ سوکھ گیا۔ اب یہ لوگ آئے ان کے پاس اور کہا یہ دریائے نیل جاری ہوگی ویسے ہی جیسا کہ پہلے جاری ہوتی تھی، پہلے پانی آتا تھا۔ تو عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا کہ بھئی میں تو یہ نہیں مانتا ہوں، لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں لکھتا ہوں، وہ کیا جواب دیتے ہیں وہی حساب سے ہم لوگ کریں گے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس انہوں نے خط لکھا۔ خط جب آیا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے، انہوں نے خط کا جواب دیا اور اس کے اندر لکھا، کیا لکھا؟ اے دریائے نیل، تو اگر اپنے حکم سے بہہ رہی تھی تو مت بہ، اور اگر تو اللہ کے حکم سے بہہ رہی تھی تو جاری ہو جا، اور کہا اس خط کو دریائے نیل میں ڈال دینا۔ جب وہ خط پہنچا عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تو انہوں نے اس خط کو دریائے نیل میں ڈال دیا۔ دریائے نیل میں پانی آ گیا، پانی جاری ہو گیا، کسی آدمی کو بھوگ دینے کی ضرورت نہیں پڑی، کاٹنا نہیں پڑا، بلیدان دینے کی ضرورت نہیں پڑی۔ پھر اس کے بعد اس کا پانی کہا جاتا ہے، حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ دوبارہ کبھی نہیں رکا، کبھی ختم نہیں ہوا، جاری رہا۔ تو پتہ یہ چلا صحابہ کرام بدشگونی نہیں لیتے تھے، پاپ نہیں سمجھتے تھے، منحوس نہیں سمجھتے تھے۔ جو لوگ ایسا کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں۔ کچھ لوگ مہینے کو منحوس سمجھ رہے ہیں، کچھ لوگ تاریخ کو منحوس سمجھ رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا ہے، اپنے عقیدے کو خراب نہیں کرنا ہے۔ یہ شرک میں سے ہے، شرک اصغر ہے۔ اس لیے ایک حدیث کے اندر آیا، سنن نبی داؤد کتاب الطب حدیث نمبر 3910، الطیرۃ شرک الطیرۃ شرک ثلاثا،
वमा मिन्ना इल्ला युज़हिबुहु बित्तवक्कुल, सलासन वमा मिन्ना इल्ला वलाकिन्नल्लाह युज़हिबुहु बित्तवक्कुल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बदशगुनी शिरक है, बदशगुनी शिरक है, 3 मरतबा फरमाया, और कहा इसको ख़त्म कैसे किया जाएगा? ख़त्म करना है अल्लाह पर भरोसा करके। जो आयत मैंने पढ़ी थी शुरू में, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 51, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। कह दीजिए हमारी तरफ जो भी मुसीबत आने वाली है वो अल्लाह ने पहले से लिख रखा है, और लोगों को चाहिए कि मोमिनों को चाहिए कि अल्लाह पर भरोसा करें। 2 आयतों पर गौर कर लीजिए। सूरह हदीस सूरह नंबर 57 आयत नंबर 22 आयत नंबर 23, मा असाब मुसीबतिन फिल अर्द वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिम मिन क़ब्ल अन नबराहा इन ज़ालिका अलल्लाहि यसीर लिकै ला तासौ अला मा फातकुम वला तफरहु बिमा आताकुम वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फ़ख़ूर। जो भी मुसीबत ज़मीन में आने वाली है या जो कुछ मुसीबत ज़मीन में है, तुम्हारी जानों में है, अल्लाह ने पहले से लिख रखा है, और ये अल्लाह पर बहुत आसान है, ताकि जो चीज़ ख़त्म हो जाए तो तुम घबराओ नहीं, और जो चीज़ तुम्हें मिल जाए उस पर इतराओ नहीं। अल्लाह इतराने वाले को, तकब्बुर करने वाले को पसंद नहीं करता। तो हमें यह अक़ीदा मजबूत करना है कि मुसीबत पहले से लिखी हुई है, और अल्लाह ताला मोमिनों को आज़माता है, मुख्तलिफ़ तरीके से आज़मा रहा है। आइए 2-3 आयतों पर और गौर कर ले। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 155, वलनबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वलजू वनक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातु मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। हम तुमको आजमाएंगे डर के ज़रिए, भूख के ज़रिए, मालों में कमी करके, जानों में कमी करके, फलों में कमी करके, वबश्शिरिस साबिरीन, और आप सब्र करने वाले को खुशखबरी सुना दीजिए। जब भी मुसीबत आती है तो वो यही कहते हैं हम अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। ये वही लोग हैं कि उनके रब की तरफ से नवाजिशें हैं, रहमतें हैं, और यही लोग हिदायत पर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक बयान फरमाया कि जिसको बदशगुनी ने रोक दिया किसी ज़रूरत से तो उसने शिरक किया। मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 220 पर एक हदीस आई है, मन रद्दत तियरतु मिन हाजतिन फ़क़द अशरका। ज़रूरत से अगर रोक दिया तो गोया कि उसने शिरक किया। हम जा रहे थे, अब ठोकर लग गई तो वापस आ गए, काली बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो वापस आ गए, तो ये भी छोटा शिरक है, इससे बचना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका इलाज क्या है? बेहतरीन इलाज, अल्लाहुम्मा ला खैर इल्ला खैरुक वला तैर इल्ला तैरुक वला इलाहा गैरुक। जब किसी आदमी का ईमान ऐसा हो जाए, इतना कमज़ोर हो जाए, तो उसे चाहिए कि ये कहे अल्लाहुम्मा ला खैर इल्ला खैरुक, ऐ अल्लाह सारी भलाई तेरी तरफ से है, वला तैर इल्ला तैरुक, और हर चीज़ तेरी तरफ से है, वला इलाहा गैरुक, और तेरे सिवा कोई है ही नहीं। नाज़रीन, अरबों का अक़ीदा ये था कि वो लोग ये समझते थे कि बीमारी जो है खुद ब खुद फैलती है, बीमारी के फैलने में अल्लाह ताला का अमल दखल नहीं है, नऊज़ुबिल्लाह। जी नहीं, कोई भी बीमारी चाहे जैसी भी हो, अल्लाह ताला के हुक्म से फैलती है, बीमारी खुद ब खुद नहीं फैलती है। एक हदीस के अंदर आया, सही बुखारी किताब तिब किताब नंबर 76 हदीस नंबर 5717, ला अदवा वला सफ़रा वला हामा, छूत छात नहीं है। फिर इसी तरह सफ़र का महीना या जो बीमारी हो मनहूस नहीं है, उल्लू मनहूस नहीं है। एक हदीस के अंदर तो यहाँ तक आया, एहतियात के तौर पर कहा गया है कि अगर किसी आदमी का ईमान इतना कमज़ोर हो, ढुलमुल यकीन हो, वो घबरा जाता हो कि अगर वो कोढ़ी के साथ रहेगा तो कहीं ऐसा ना हो कोढ़ पकड़ ले। मोमिन आदमी क्या सोचता है कि अल्लाह ने अगर कोढ़ लिखा होगा तो मैं कोढ़ी के साथ न भी रहूँगा फिर भी कोढ़ हो जाएगा, और अगर अल्लाह ताला ने कोढ़ीपन नहीं लिखा है तो कोढ़ी के साथ रहूँगा फिर भी नहीं होगा। तो पता ये चला एक मोमिन का अक़ीदा मजबूत होना चाहिए। बीमारी छूत छात की होती है तो एहतियात ज़रूरी है। बीमारी फैलती है लेकिन अल्लाह के हुक्म से फैलती है, खुद ब खुद नहीं फैलती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी किताब तिब किताब नंबर 76 हदीस नंबर 5707, तुम कोढ़ी से भागो जिस तरीके से तुम शेर से भागते हो। एक जगह कहा कि छूत छात नहीं है, फिर एक जगह कहा कि कोढ़ी से भागो, तो मतलब क्या है? तो छूत छात नहीं है, यानी ईमान इतना मजबूत है कि चाहे कुछ भी हो जाए भाई मुझको नहीं होगा जब तक अल्लाह न चाहे। और अगर ईमान कमज़ोर है, लग रहा है कि अगर मैं कोढ़ी के साथ बैठूंगा, टीवी वाले के साथ रहूंगा तो मुझको भी टीवी हो जाएगी, तो आदमी को नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि उसका ईमान ख़तरे में है। और हमेशा अल्लाह ताला से दुआ करते रहना चाहिए और हमेशा नेक लोगों के साथ रहना चाहिए।
قرآن کریم کی تلاوت ہونی چاہیے، نماز سے اپنے آپ کو جوڑے رہنا چاہیے، دینی خطابات سننے چاہیے تاکہ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لوگ دور رہیں۔ تو ناظرین، بدشگونی، نحوست، پاپ اسلام کے اندر نہیں ہے۔ اس لیے جو لوگ عورت کو منحوس سمجھ رہے ہیں، چاہے وہ لوگ گھر کو منحوس سمجھ رہے ہیں، چاہے وہ لوگ اپنی سواری کو منحوس سمجھ رہے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے، ان کو ایسا نہیں سمجھنا چاہیے۔ پھر اسی طرح جو عربوں کے زمانے میں ایسا تھا کہ جب کوئی آدمی مر جاتا، اس کا اگر بدلہ نہیں لیا جاتا تو ہوتا یہ کہ اس کے گھر پہ الو آ جاتا، اور الو آ کے کہتا مجھے پلاؤ، مجھے پلاؤ، یعنی مجھے خون پلاؤ، مجھے خون پلاؤ۔ تو یہ سمجھتے تھے کہ وہی روح آ رہی ہے، وہ بول رہی ہے، اس کا بدلہ لیا جائے۔ جی نہیں، ہمیں اور آپ کو ان سب چیزوں کے نہیں بھاگنا ہے، ان سب چیزوں کے پیچھے نہیں پڑنی ہے۔ کوشش یہ کرنا ہے کہ ہمارا عقیدہ کافی مضبوط ہو جائے، صحیح ہو جائے۔ تو آپ نیک لوگوں کے ساتھ رہیے، آپ قرآن کریم کی تلاوت کیجئے، صحیح احادیث پر چلیے، اور ان احادیث کو بار بار پڑھیے جس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ بھائی جو چیز لکھی ہے وہ اللہ کی طرف سے۔ جب ہم اور آپ اس پر غور کر لیں گے، صحیح ہو جائیں گے، تو ہمارا طور طریقہ صحیح رہے گا، ہم صحیح طریقے پہ جائیں گے۔ ورنہ مسئلہ یہ گڑبڑ ہو سکتا ہے کہ یہ پریشانی آگے بڑھ جائے۔ کچھ لوگ یہ بھی ہیں جو سوچتے ہیں کہ بھائی پریشانی تو آئی، تو کیا وہ آزمائش ہے یا پھر گناہوں کی وجہ سے ہے؟ تو یاد رکھیے گا، کبھی کبھی پریشانیاں جو ہیں ہماری وہ آزمائش بھی ہے، اور کبھی کبھی جو ہے پریشانیاں ہمارے لیے وارننگ بھی ہے۔ ہم کو ڈرنا چاہیے، ہم کہیں گناہ کا کام تو نہیں کر رہے ہیں، رکنا چاہیے۔ تو آدمی غور کرے ان چیزوں پر کہ وہ کیا کر رہا ہے، بنسبت اس کے کہ وہ چیزوں سے اپنے آپ کو برا سمجھ رہا ہے، اپنے اندر جھانکے، اپنے اندر کوشش کرے۔ آئیے ایک آیت پہ غور کر لیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 126، اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرۃ او مرتین ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون۔ کیا ہو گیا ان کو؟ توبہ کیوں نہیں کر رہے ہیں، استغفار کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آدمی کو اپنا عقیدہ مضبوط کرنا، سال میں ایک بار یا دو بار آزمائے جاتے ہیں، تو پریشانی کبھی کبھی آزمائش کے لیے بھی ہے، ہم کو سیدھا کرنے کے لیے بھی ہے۔ ہم گناہوں میں ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں، ایک اللہ والے ہو جائیں، بنسبت اس کے کہ اگر ہم اور آپ اس چکر میں رہیں گے، عقیدے کو خراب کیے رہیں گے، تو ہمیں بھاگنا پڑے گا، انسان کے پاس جانا پڑے گا۔ تو پھر دیکھ لیجئے لوگ جا رہے ہیں، اپنے ایمان کا سودا کر رہے ہیں، کوئی کڑا پہن رہا ہے، کوئی چھلا پہن رہا ہے، اور یہ سمجھ رہا ہے کہ میری پریشانی ایسی دور ہو جائے گی۔ تو ناظرین کرام، نحوست، بدشگونی، پاپ چھوٹے گناہوں میں سے اس سے بچنا ہے، ورنہ یہ بڑے گناہوں کا دروازہ کھول دے گا۔ بچنے کا ذریعہ اللہ پر بھروسہ، بچنے کا ذریعہ دعاؤں کا اہتمام۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔